السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاعر محترم ابو المجاہد زاہد کی لکھی ہوئی والد محترم پر ایک بہترین نظم توفیق فیضار کی آواز میں سماعت فرمائیں۔ مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں۔ بہت ہی اچھے ہیں انسان، بہت ہی اچھے ہیں انسان، بہت ہی اچھے ہیں انسان، بہت ہی اچھے ہیں انسان ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، ہم ان کی کرتے ہیں عزت، ہم ان کی کرتے ہیں خدمت، ہمارے حق میں ہے رحمت، خدا کا ایک بڑا احسان، خدا کا ایک بڑا احسان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، بتاتے ہیں لے لے کر نام، بھلائی کے نیکی کے کام، بتاتے ہیں کیا ہے اسلام، بتاتے ہیں کیا ہے ایمان، بتاتے ہیں کیا ہے ایمان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، نماز روز پڑھاتے ہیں، دعائیں روز سکھاتے ہیں، ہمیں ہر روز بتاتے ہیں بدی اور نیکی کی پہچان، بدی اور نیکی کی پہچان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، کھلونے بسکٹ پھل میوے ہمیں دیتے ہیں لالا کے، غرض کر دیتے ہیں پورے ہمارے سارے ہی ارمان، ہمارے سارے ہی ارمان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، بہت ہی اچھے ہیں انسان، بہت ہی اچھے ہیں انسان، بہت ہی اچھے ہیں انسان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان، ہمارے پیارے ابو جان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔